घर आए हुसैन आजम रद्दाहु ताला थकन से कितने चूर चूर होंगे, लेकिन अब भी आप बैठने को तैयार नहीं। उसके बाद अपने घर में आकर अपनी कनीज से कहते हैं, जाओ पुराना संदूकचा ज़ैनब के पास रखा है, उसमें एक पुराना कुर्ता है, जुब्बा है, वो उठा लाओ, लेकिन ज़ैनब को कहना मत। तो वो कनीज गई और संदूक खोला, जुब्बा उठाई, छुपा करके ला रही थी। ज़ैनब ने पूछा, क्या ले जा रही हो? सोचा मौला ने तो मना किया, क्या कहूं। जोर से पूछा तो बता दिया, हुसैन जुब्बा मंगवाए। कहा लाओ, मैं ले जाती हूँ। ले आई और ला करके हुसैन आजम के पास पेश करती है, जुब्बा आपने मंगवाया? कहा हाँ, ये जुब्बा मैंने मंगवाया। अम्मा कहती थी कि बेटा जब बड़ी मुसीबत आए तो ये जुब्बा पहन लेना, इसलिए कि ये जुब्बा तेरे बाप को रसूलुल्लाह ने पहनाया था और मैंने इसको अपने हाथों से जगह जगह ताका है। हुसैन आजम ने जब ये कहा तो कहा, अम्मा ने मुझे वसीयत की थी ज़ैनब, जब हुसैन पर कभी कोई आफत आए, वो भूल जाए तो तू पहनाना। आज दोनों अम्मा की वसीयत पर अमल करते हैं। सैयदा ज़ैनब ने वो जुब्बा पहनाया जो शेर खुदा का था, और उसके बाद जाफर तैयार का सल्ला था और रसूल पाक का अमामा था, जुल्फ़िकार हैदरी हाथ में थी, और अब सारे तबर्रुकात का मजमुआ, खानदान अहले बैत का आखिरी चश्मो चरा, हुसैन आज़म जिससे हमारी जानें वाबस्ता है, वो हुसैन जिससे हमारी रूह वाबस्ता है, वो हुसैन जो समंदरों का भी बादशाह, खुशकियों का भी बादशाह, हम सब की अमानत। जब अपने अहले बैत की तरफ आखिरी बार देखकर बाहर निकलने लगे तो बीबियों की आवाजें निकली। पूछा, मौला किसके सहारे छोड़ जा रहे? एक बीमार ज़ैनुल आबिदीन है, आपने मना कर रखा था, बेटा तेरे से मेरी नस्ल चलेगी, तुझसे नस्ल चलेगी, तू न जाना। खवातीन पूछने लगी तो हुसैन ने यही की बात कही, अल्लाह उसके रसूल के भरोसे छोड़ जा रहा। निकले और जैसे ही जुलजनाहैन पर बैठे, उनका प्यारा घोड़ा था जुलजनाहैन जो कभी नाफरमानी नहीं करता था। आप बैठ गए, ये आखिरी मंजर है करबला का, तवज्जो से सुने। मौला हुसैन का चेहरा उस वक्त कैसा लग रहा होगा, रसूलुल्लाह का मामा सर पर और जुब्बा अली जिस्म पर, जाफर तैयार का पट्टा कमर पर, हाथ में हैदरे कर्रार की जुल्फ़िकार चमक रही हो, और जैसे ही घोड़े पर सवार हुए वो दुनिया के अजीम बादशाहों में एक बादशाह नजर आ रहा था। इसीलिए तो मेरा गरीब नवाज पुकारा है, शास्तुस बादशाह। तुम क्या समझते हो कि करबला में लुट गया? नहीं, वो तो दुनिया में जितने भी आएंगे उन सब शाहों को बनाने वाला बादशाह है। घोड़े पर सवार हुए, फी अमानिल्लाह कहा, घोड़े को एड़ लगाई, चल अब करबला में तेरा ही जोहर दिखाने का वक्त आ गया। आगे आप चल पड़े, लेकिन घोड़ा आगे बढ़ने को तैयार नहीं था। आपने फिर उसको बर्छी मारी, पूछा, जुलजनाहैन तू कभी मेरी नाफरमानी नहीं किया, आगे बढ़। फिर आप देखा घोड़ा आगे नहीं बढ़ता, उतर करके देखा तो बीबी सकीना पैरों को पकड़े बैठी हुई थी, जुलजनाहैन के पैरों को पकड़े बैठी थी। वो नीचे से कह रही थी, जुलजनाहैन बाबा को लेना जाना, हमारी आबरूओं को लेना जाना। हुसैन नीचे उतर आए, अपनी सकीना को उठाया और गले से लगाया, कहा बच्ची जा अपने घर। कहा बाबा किसके हवाले? कहा अल्लाह के हवाले, रसूल पाक के हवाले। एक और अजीब बात मैं आपको सुनाऊं। जब मक्का से इमाम हुसैन निकले थे, अभी देखें आप, हुसैन आजम करबला में आए और जा रहे थे। जाने के बाद यजीदियों को फिर से एक खुतबा सुनाया, वो खुतबा भी काम ना आया। सैयदना मौला हुसैन आखिर में अपनी तलवार के जौहर दिखाना शुरू किए और तन्हा अली का लाल हजारों में घिर गया। वक्त जुमा आखिर, और यही वो वक्त था जब हर जगह से अजानों की आवाजें गूंज रही थी और नवासा रसूल जंग में घिरा हुआ था।
ہر طرح سے تلواریں تیریں برسائی جا رہی ہیں، اور امام حسین ہر تیر کو نکال کر پھینکتے، کبھی پیچھے پلٹ کر کے دیکھتے خیمے میں کوئی ہے، کوئی نہیں آتا تھا۔ کون تھا؟ سب کے بعد امام حسین آئے تھے۔ اس کے بعد یزیدیوں نے کہا کہ حسین کو روکنا ہوگا، اس کو کوئی چیز روک نہیں سکتی۔ اس کے بعد تھکان سے کئی مرتبہ نیچے گر گئے، پھر گھوڑے پر سوار ہوئے۔ اچانک کان میں اذان کی آواز آئی، سامنے کفار کی طرح شقی دل رکھنے والے یزیدی، یہ تمام بدبخت، میں امام شافعی کے مسلک کے مطابق ان سب کو کافر سمجھتا ہوں، اگرچہ امام اعظم ابو حنیفہ کا مسلک اور ہے۔ ظاہر سی بات ہے اہل بیت کو اس طرح سے کاٹنا۔ امام جعفر صادق سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کے بابا کو کیسے شہید کیا گیا؟ آپ کہتے تھے کہ جیسے بھیڑ بکرے کو مارا جاتا۔ کہا آپ ایسی تشبیہ کیوں دے رہے ہیں اپنے بابا کو؟ اس لیے کہ بھیڑ بکرے کو جب مارا جاتا ہے تو اسے پانی بھی پلایا جاتا ہے اور اس کو لٹایا بھی جاتا ہے، پیر بھی باندھے جاتے ہیں، لیکن بابا کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ پھر آپ کیوں تشبیہ دے رہے ہیں بھیڑ بکرے کی طرح ہمارے بابا کو شہید کیا گیا؟ کہتے ہیں ایک کام تم دیکھنا، جب بھی بکرا ذبح ہوتا ہے کسائی کاٹنے والا کاٹتا ہے، سامنے کھڑا ہوا کوئی منع نہیں کرتا۔ میرے باپ کے ساتھ ایسا ہی ہوا، کاٹنے والے کاٹ رہے تھے اور دیکھنے والے دیکھ رہے تھے، تماشا دیکھ رہے تھے۔ امام حسین اچانک رک گئے، ذوالجناحین سے کہا اے پیارے گھوڑے تو ہٹ جا، تو ڈھال بن جا میری، میں 2 رکعت نماز ادا کر لوں۔ یہ حسین اعظم کا آخری وقت ہے۔ سوچو اے مسلمانوں، وہ حسین جس کو مدینہ اپنا پیارا وطن نہیں روک سکا، جس کو مکہ نہیں روک سکا، جس کو علی اکبر کا قتل اور شہید ہونا نہیں روک سکا، جس کو عباس علمبردار کے بازو کٹے ہوئے نہیں روک سکے، علی اصغر کے چھوٹے سے ننھے بچے کی جان نہیں روک سکی، اس حسین کو جنگ میں آنے سے زینب، سکینہ اور خواتین اہل بیت کی بے یاری نہیں روک سکی، پھر کس چیز نے روکا تلوار نیچے رکھنے؟ وہ اللہ کی یہ نماز تھی، اس نماز نے روک دیا تلوار نیچے رکھنے کی۔ مجھے بتاؤ کہ تم کو کون روکتا ہے نماز؟ تم کو کون روکتا ہے نمازوں سے؟ اس حسین کو علی اصغر کی موت نے نہیں روکا، اس حسین کو علی اکبر اور قاسم کی موت نے نہیں روکا۔ تمہارے آس پاس کون سی تلواریں لہرا رہی؟ حسین سجدے میں چلے گئے، شمر نام کے ظالم نے آپ کے سر مبارک پر تلوار رکھی اور دنیا والوں کو پکارا گواہ رہنا یزید کے پاس، کہنا کہ حسین کا گلا میں نے الگ کیا ہے، اور یہ کہتے ہوئے ذبح کر دی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو نہ رہتا تو نہ رہ جاتی صداقت اے حسین، کلمہ شہادت ہے تیری شہادت اے حسین، کلمہ توحید ہے تیری شہادت اے حسین۔ حسین اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سجدے میں جاتے ہوئے تو دیکھا، لیکن اٹھتے ہوئے پھر کسی نے نہیں دیکھا۔ آج بھی زمین انتظار میں ہے کہ ایسا کوئی سجدہ آئے، ایسا کوئی سجدہ آئے۔ حسین کی شہادت کے بعد اب حالت کیا ہونی چاہیے میں آپ کو بتاؤں۔ مکہ مکرمہ سے نکلتے ہی جیسے ہی حضرت امام حسین کے قافلے کو یہ خبر ملی تھی کہ امام مسلم بن عقیل شہید ہو گئے کوفہ میں، تو ان کی ایک بچی بھی تھی، بیوی بھی تھی امام مسلم بن عقیل۔ امام حسین نے امام مسلم بن عقیل کی بچی کا دل رکھنے کے لیے سونے کی بالیاں کان میں پہنائی۔ بابا کا انتقال ہو گئے کوفہ میں اس کے، اور ماں کو بھی بالیاں پہنائی، صبر رکھو۔ بچی بالیاں پہن کر کے اچھل کود کرنے لگی۔ بابا کا انتقال ہو گیا کوفہ میں، اور یہاں چھوٹی سی تھی، اور اس کے بعد جس دن حسین کا سر کٹا، سکینہ اپنی اماں سے کہتی جس کا باپ مرتا ہے اسے بالیاں پہنائی جاتی،
میرا بابا بھی چلا گیا، مجھے کان کی بالیاں کوئی پہنائے گا؟ اسی اسنا میں یزیدی ظالم شمر جس نے حسین کا سر الگ کیا تھا، وہ آیا اور بی بی سکینہ کے بال پکڑ کر کھینچا اور ان کے کانوں کو کھینچتے ہوئے کہا کہ میں تجھے بالیاں پہناؤں؟ سکینہ نے کہا کہ تیرے سینے پر میں جہنم لکھا ہوا دیکھ رہی ہوں۔ اتنا سن کر کے وہ گلابی رخساروں پر اتنے تماچے مارا کہ ننھی 9 سال کی سکینہ کے ہونٹ سے خون جاری ہوا۔ سیدہ زینب نے اپنے دوپٹے میں چھپا لیا اپنی اس بچی کو۔ حضرت سکینہ بار بار پوچھتی پھوپھی، اپنی پھوپھی سے اور اپنی اماں سے، ہم کب جائیں گے مدینہ؟ ہم کب جائیں گے؟ پوچھتی خواتین اب کیا کرو گی مدینہ جا کر کے؟ کہتی ہیں رسول پاک کو سنا تو دوں گی کہ ان کے نواسے سے کیا ہوا، ان کی امت نے کیا کیا۔ وہ بچی تھی، بڑی بڑی باتیں کرتی تھی۔ گھر کی خواتین خیمہ اہل بیت میں، میرے آج کی خواتین اسلام سے میں گزارش کروں گا، کربلا کے واقعات سننے کے بعد عہد کر لو میری ماں اور بہنوں کہ ان کا سب لٹ گیا تھا لیکن پردہ نہیں لٹا، پردہ نہیں لٹا۔